صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. يه الله كغر كعبة الله بيت الله الشريف. الله تعالى تمام مسلمانوں کو یہاں کی بار بار ادب کے ساتھ عظمت کے ساتھ مقبول حاضری نصیب فرمائے. یہ اللہ کا گھر ہے، یہ بگ واشنگ مشین ہے، جیسے واشنگ مشین میں کپڑے دھلتے ہیں نا، اسی طرح انسان جب طواف کرتا ہے اور تو اس کے انسان کا دل دھلتا ہے، دل صاف ہوتا ہے. اسی میں ایک جگہ پر حجر اسود ہے، جنتی پتھر جس کو بوسا دینے سے انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ تعالی ہم تمام کو یہاں کی حاضری نصیب فرمائے.